दोस्तों, हमारे चैनल का जो मेन मकसद है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जॉब्स और पाकिस्तान से बाहर जितनी भी जॉब्स हैं वो आप लोगों तक जल्द अज जल्द बर वक्त पहुंचाना। नेकी के इस काम में हमारा साथ दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें। ये जो डिमांड है ये कतर के लिए है। इसमें स्ट्रक्चर फैब्रिकेटर चाहिए जो ड्राइंग के मुताबिक काम कर सकते हो। इनकी जो सैलरी होगी वो 1200 से लेके 1300 और प्लस 300 रुपये खाने के होंगे। और इसके अलावा कतर के लिए ही दूसरी डिमांड है पाइप फिटर। इनकी जो सैलरी है वो 1200 से लेके 1300 रुपये और प्लस 300 खाने का होगा। इसके अलावा कतर के लिए ही तीसरी डिमांड है हैवी ड्राइवर। इनकी जो सैलरी है वो 1800 प्लस 300 खाने का और प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट हो रहे हैं अदनान मलक इंटरप्राइजेस। ये आपके सामने रावलपिंडी का इनका एड्रेस आ रहा है और इनके फ़ोन नंबर लिखे हुए हैं। मकान नंबर C85 ब्लॉक C सेटेलाइट टाउन रावलपिंडी। और इनके नंबर नोट कर लें, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये जो डिमांड है ये फौरी ज़रूरत बराए रोमानिया यानी कि यूरोप के लिए जनरल वर्कर चाहिए जो लेबर हो। इनकी तादाद 50 है। इनकी जो सैलरी है वो 500 यूरो होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू ऑफिस में जारी हैं। इनका ऑफिस का एड्रेस अल बरशा मैन पावर। ये आपके सामने इनका ऑफिस का एड्रेस और इनके फ़ोन नंबर आ रहे हैं। आप इनसे रब्ता कर सकते हैं और मुकम्मल मालूमात ले सकते हैं। ये जो डिमांड है ये फौरी वीज़ा फौरी रवानगी की बेस पे है और ये कतर के लिए है। बाइक राइडर चाहिए कतर के लिए। इनकी जो उम्र की हद है वो 22 से लेके 35 साल तक होनी चाहिए। इनकी तादाद 30 है और इनकी जो सैलरी है वो 1300 कतरी रियाल होगी प्लस कमीशन होगा। और अगर हम कमीशन को भी इसके साथ ऐड कर लेंगे तो जो सैलरी एवरेज सैलरी है मंथली वो 2000 से लेके 2500 रियाल कतरी रियाल होगी और प्लस टिप होगी। इनके इंटरव्यू अल्फ्रेड ट्रेड टेस्ट एंड ट्रेनिंग सेंटर नवाब टाउन नज़ पंजाब बैंक थोकर न्याजबिक लाहौर पे हो रहे हैं। ये जो डिमांड है ये यूएई के लिए है। इसमें यूएई की मशहूर कंपनी अली एंड सन्स के लिए स्टाफ की ज़रूरत है। इसमें स्टील फिक्सर जिनकी उम्र 19 साल से लेकर 38 साल तक हो। इनकी तादाद 100 है और इनकी जो सैलरी होगी वो 900 से लेके 950 दिरहम तक प्लस ओवर टाइम होगा। और शटरिंग कारपेंटर है, इनकी तादाद भी 100 है। इनकी सैलरी भी 900 से लेके 950 दिरहम और प्लस ओवर टाइम होगा। मैसन है, मैसन यानी कि मिस्त्री, टाइल ब्लॉक और प्लस्तर मिस्त्री। जो ब्लॉक का प्लस्तर का और टाइल लगाने का काम जानते हो। इसकी तादाद भी 100 लोग चाहिए। इनकी जो सैलरी है वो 950 से लेके 1100 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। लेबर है, लेबर की जो तादाद है वो 300 लोग चाहिए। इनकी उम्र की जो हद है वो 19 साल से लेके 30 साल तक होगी। इनकी जो सैलरी है वो 800 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा और इनकी जो ड्यूटी है वो 8 घंटे और प्लस ओवर टाइम होगा। इंटरव्यू का काम ये है अरब अमारात इंटरनेशनल टेक्निकल ट्रेनिंग एंड ट्रेड सेंटर ख्याली बाईपास गुजरांवाला। यहाँ पे इनके नंबर आपके सामने नजर आ रहे हैं। आप ये नंबर नोट करके इनसे डिटेल ले सकते हैं। ये जो डिमांड है ये हैवी बस ड्राइवर जिनके पास यूएई का 6 नंबर लाइसेंस वैलिड लाइसेंस होना चाहिए और इनकी जो सैलरी है वो 2500 दिरहम होगी। और ये यूएई की मारूफ कंपनी है सेमी गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट कंपनी, यानी कि ये प्राइवेट और गवर्नमेंट का अदारा है। और जो दूसरी डिमांड है लाइट बस ड्राइवर की, इनकी उम्र की हद 25 साल से लेकर 38 साल तक होनी चाहिए और इनके पास यूएई का 3 नंबर लाइसेंस होना जरूरी है। इनकी जो सैलरी है वो 2100 दिरहम है और यहाँ पे ऑफिस का एड्रेस आ रहा है जहाँ पे इंटरव्यू जारी है। एशिया टेक मैन पावर सर्विसेज, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं।
یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ سیکورٹی گارڈ کے لیے ہے, دبئی کے لیے ہے, اور ان کی جو سیلری ہے وہ 1900 درہم ہوگی, اور بیسٹ ہیومن ریسورس کنسلٹنسی ہے, اور یہ راول پنڈی کا ان کا ایڈریس آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے. آپ یہ ایڈریس نوٹ کر لیں, ان کے فون نمبر نوٹ کر لیں, اور جانے سے پہلے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ بھی سیکورٹی گارڈ کے لیے ہے. یہ قطر کے لیے سیکورٹی گارڈ چاہیے. ان کی جو سیلری ہوگی وہ 1000 سے پلس 300 قطری ریال ہوگا, اور ان کی جو تعلیم ہے وہ کم از کم میٹرک ہو یا ایف اے ہو, قد 5 فٹ 8 انچ ہو. تو اس کی جو سی وی سلیکشن جاری ہے, آپ بولان اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سے رابطہ کر سکتے ہیں. ان کے آفس کا ایڈریس اور ان کے فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں, آپ یہاں سے نوٹ کر کے ان سے جانے سے پہلے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جو ڈیمانڈ یہ قطر کے لیے ہے, اور یہاں پہ بائک رائڈر چاہیے جن کی تعداد 30 ہے, اور ان کی عمر کی حد جو ہے وہ 22 سال سے لے کے 35 سال تک ہے. ان کی جو سیلری ہوگی وہ 1300 پلس کمیشن ہوگا. ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو جاری ہیں. مڈل ایسٹ ٹیکنیکل ٹریڈ اینڈ ٹریننگ سینٹر, علامہ اقبال ٹاؤن, لاہور. ان کے آفس کے ایڈریس آپ کے سامنے, آفس کا ایڈریس اور فون نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں. آپ یہ فون نمبر نوٹ کر لیں اور جانے سے پہلے ان سے رابطہ کر کے جائیے گا. یہ جو ڈیمانڈ یہ سعودی عربیہ کے لیے ہے. شرکہ حبیب, ہیوی ٹرک ڈرائیور چاہیے جو فوڈ ڈلیوری کا کام کریں گے. ان کی جو سیلری ہے وہ 1500 پلس 300 کھانے کا ہوگا, اور پلس اوور ٹائم ہوگا. ان کے جو انٹرویو ٹیسٹ آفس میں جاری ہیں. ایچ آر ایس اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر, ان کے ایڈریس, آفس کا ایڈریس اور موبائل نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں. آپ لوگ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ دبئی کے لیے ہے. یہ انڈور کام ہے, اور بینکس وغیرہ میں اس کا کام ہوگا. بہترین جاب ہے, آفس بوائے چاہیے. اور یہ سی وی سلیکشن کا کام, سی وی سلیکشن کی ہوگا, اور ان کی جو سیلری ہوگی وہ 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا. پاکستانی تقریباً 70,000 پہ منتھلی انکم ہوگی. ان کو جو ٹیسٹ ہیں وہ انٹرویو آفس راول پنڈی میں ہو رہے ہیں. ہائی رائز ٹیکنیکل ٹریڈ اینڈ ٹریننگ سینٹر. یہاں پہ ان کے فون نمبر بھی آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں, آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ سعودی عرب کے لیے ڈیمانڈ ہے, اور بائک رائڈر چاہیے جن کی تعداد 250 ہے. 250 لوگ چاہیے بائک رائڈر جن کو موٹر سائیکل چلانی آتی ہو. ان کی جو سیلری ہے وہ 800 پلس 200 کھانے کا سعودی ریال ہوگا, اور ان کا جو لائسنس ہے وہ کمپنی خود بنا کر دے گی. اور اگر کوئی بندہ یا کوئی ملازم اگر ان کی ڈیمانڈ پوری کرتا ہے تو اس کو 1000 پہ انسینٹو ملے گا. ان کی جو عمر ہے وہ 21 سال سے لے کے 38 سال تک ہونی چاہیے. دوسری جو ڈیمانڈ ہے یہ بھی سعودی عرب کے لیے ہے. یہ کنسٹرکشن لیبر چاہیے. ان کی جو تنخواہ ہے وہ 800 پلس 200 سعودی ریال کھانے کے ہوں گے. ان کے جو آپ کا آفس کا ایڈریس ہیرا ٹیک ٹیسٹ اینڈ ٹریننگ سینٹر گجرات میں ہے. ان کا آفس کا ایڈریس, فون نمبرز آپ کے سامنے آ رہے ہیں. جانے سے پہلے آپ ان سے ڈیٹیل لے لیں. یہ ڈیمانڈ یو اے ای کے لیے ہے, اور یہاں پہ 25 لوگ چاہیے, میل اور فیمیل ریسٹورنٹ ورکر ہیں جو کہ ہوٹل میں کام کرنے کے لیے یہ لیبر چاہیے. ان کی جو سیلری ہوگی وہ 1200 پلس کھانا ہوگا. گلف اوورسیز ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر. ان کے آفس کا ایڈریس, ان کے موبائل نمبر آپ کے سامنے آ رہے ہیں. آپ ان سے رابطہ کر کے جا سکتے ہیں. یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ سعودی عرب کے لیے ہے. یہ کوریئر پارسل ڈلیوری ڈرائیور چاہیے. سمپل اور آسان جاب ہے. ان کی جو سیلری ہوگی وہ 1200 ریال ہوگی, پلس کمیشن 400 روپے ہے. اور ان کی جو عمر کی حد ہے وہ 21 سال سے لے کے 38 سال تک ہوگی. ڈیوٹی 8 گھنٹے 10 گھنٹے, اور پلس ان کا رہائش, میڈیکل, ٹرانسپورٹ, اقامہ, گاڑی بوائے انٹرنیٹ, پیٹرول کمپنی مہیا کرے گی. ان کے انٹرویو موبائل پر ہوں گے, آن لائن ہوں گے. اشال مین پاور. آپ ان کے آفس کا ایڈریس نوٹ کر لیں, ان کے فون نمبر نوٹ کر لیں, ان سے رابطہ کر لیں, اور جانے سے پہلے ان سے ڈیٹیل لے سکتے ہیں کہ کیا کیا ڈاکومنٹس لے کے آنے ہیں.